أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اسلامک ورلڈ آن لائن چینل کی طرف سے تمام ویورز کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین و سامعین, ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج کی اس خاص ویڈیو میں جو خاص عمل لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی ہوں, یہ اللہ پاک کے ایک صفاتی نام کا خاص وظیفہ ہے. رات کو سونے سے پہلے اگر آپ یہ ایک اسم ہمارے بتائے ہوئے طریقے سے پڑھ لیں تو انشاءاللہ عز و جل اس عمل کو کرنے کی برکتوں سے آپ کی مانگی ہوئی ہر دعا اللہ پاک قبول فرمائیں گے. آپ جو بھی مانگیں گے آپ کو مل جائے گا. آپ کی جو بھی مشکل ہوگی, پریشانی ہوگی, جس بھی مقصد میں کامیابی کے لیے, جس بھی حاجت کے پورا کرنے کے لیے آپ یہ عمل کریں گے, اللہ تبارک و تعالی کا یہ اسم مبارک پڑھیں گے تو اللہ کے فضل و کرم سے ہر حاجت ہر مراد پوری ہوگی. وہ خاص اسم کون سا ہے اور آپ نے کس طرح کرنا ہے, یہ بتانے سے پہلے آپ سب سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل کے بٹن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے. پیاری اسلامی بہنوں اور بھائیوں, یہ اسم مبارک جس کا آج آپ نے ورد کرنا ہے, یا قادر, یا قادر کا نہایت ہی مجرب اور خاص عمل ہے. رات کو سونے سے پہلے آپ نے یہ عمل کرنا ہے. آپ نے نماز عشاء ادا کرنے کے بعد اول کسی بھی تعداد میں درود پاک پڑھ لیں, پھر 1000 مرتبہ یہ اسم مبارک یا قادر, یا قادر, یا پھر یا قادرون اس کا ورد کرنا ہے 1000 مرتبہ. ورد کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرنی ہے. اس اسم کے ورد سے دعائیں قبول ہوتی ہیں. اس عمل کو کرنے کی برکت سے آپ اللہ پاک سے جو بھی مانگیں گے اسی وقت آپ کو مل جائے گا. اگر رات کو آپ کی ورد کریں گے تو صبح تک آپ کی مانگی ہوئی ہر دعا اللہ پاک پوری فرمائیں گے. جو بھی آپ کی حاجت ہوگی, جو بھی مقصد ہوگا وہ پورا ہوگا. امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ خاص ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں. پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.